ਉਹਦੀਓ ਜਾਣੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤੋੜ ਨਿਭਾਵਣ ਦੇ ਤੇਰੇ ਮਜਿਸ਼ਕ ਨੇ ਨਚਾਇਆ ਤੇ ਕਰ ਤਈਆ जी, ये क्या कर रहे हैं आप? ये इतने सारे जन्नत के घर जमीन पे बिखरे हुए हैं, मैं एक एक करके उठा रहा। बाबा जी, ये पूरे शहर में इतना गंद है, एक आपके उठाने से क्या होगा? अगर हम सारे एक एक करके उठाना शुरू कर दें तो हमारा मुल्क जन्नत का एक टुकड़ा बन जाए। बाबा जी, एक घर मेरा भी लेते जाइए। यहाँ तुम्हें ढूंढा कभी वहाँ।
السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی صاحب. سلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ کون ہے چاچو؟ یہ سیکو سان ہے، یہ جاپان سے آئے ہیں. بھائی سلیم الدین، آج آپ نے چلنا ہے لیبرٹی میرے ساتھ؟ نہیں ابا، آج چاچو کی میں خدمت کروں گی اور میں ان کو لے کے جاؤں گی. دیکھا علیم الدین، یہ میری پتری ہے، تیری پتری نہیں. اس جاپانی سے کہو یہ صوفی بن جائے. صوفی؟ بھائی سلیم، یہ بدھ مت کا پیروکار ہے، آدھا صوفی پہلے سے. کمال ہے بھائی، بدھا کا ماننے والا. ویسے بدھا اور بھلا، نام اور تال کا فرق. واہ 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 واہ. نام ہے مومن وچ وسیتا، نام ہے وچ کفر دیاں ریتا، نام ہے پاکاں وچ پلیتا، نام اسا فرعون بولیا کی جانا میں. چاچو چلو میرے کمرے میں. چاچا آپ تو اپنی بھتیجی کو بھول ہی جاتے ہیں، کہاں رہ جاتے ہیں آپ؟ بیٹا، اللہ کا حکم ہے کہ اس کائنات میں گم ہو جاؤ اور اپنا معنی تلاش کر. وہ تو ٹھیک ہے، مگر کائنات میں ہم بھی تو ہیں. ہاں، تمہارے لیے آ گیا ہوں نا، تمہاری باری تھی اس لیے بیٹا میں یہاں. چچو میں تو آپ کی ملنگنی ہوں. تو پتر ملنگنی، یہ جو دنیا ہے نا، اس میں شامل ہونا چاہیے. میں دنیا میں رہتا ہوں، ان میں اٹھتا بیٹھتا ہوں، میں لوگوں میں رہتا ہوں، اور اللہ کی مخلوق کے ذریعے اللہ سے اپنا رابطہ رکھتا ہوں. چچو آپ کو تو کسی یونیورسٹی کا وائس چانسلر ہونا چاہیے تھا. پتر، وہ بڑے لوگوں کی جگہ ہے، میں تو ایک کاما ہوں. کاما نوکر کو کہتے ہیں، اور میں بابے بھولے شاہ سرکار کا نوکر. اگر آپ نوکری نہ چھوڑتے تو وی سی نہیں تو کم از کم کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ تو ہوتے. خیر چچو آپ جوس پیے، میں جا کے پانی گرم کرتی ہوں، آپ نہائیں گے. باروں توتے گٹے گوڈے، اندر رہی پلیتی، او کنا نو ہتھ لائے پہلے پھر نماز کھلیتی، بن مرشد کامل بھولیا ایویں گئی عبادت کی. قبضہ کن لوگوں کا ہے؟ ہمیں غربت تک کس نے پہنچا؟ سلیم، یہ تم سے کس نے کہہ دیا کہ میں اندر سے درویش نہیں؟ آہا، آج تو بڑی جوڑی بنی ہے. السلام علیکم ابا. وعلیکم السلام. علیکم چاچو. بیٹھو بیٹھو، میں صحافی ہو گیا. ابا دیکھیں کون آ رہا ہے. دیکھو، اب میری خواہش ہے، یہ ہے میں پڑھنے والا بچہ علامہ زبیری صاحب، ایس پی، سیکٹری، بڑے قابل انجینئر، ڈائریکٹر، قرآن حدیث، ڈاکٹر، فقہ، کیمیا دان بنے، نفسیات، کیمیا، کائنات، فلسفہ. ہمارے کون سا ایسا شعبہ ہے جس پہ ان کو دسترس ہے؟ جدید. جی ابا، میں کافی دیر سے دیکھ رہی ہوں، بہت خوبصورت طرح کے مضامین پڑھائے جاتے ہیں. کیوں کیوں، مجھے بھی تم دیکھنے دو. ہمارے مدرسے کے طالب علم یونیورسٹیوں، بینکوں، مالی اداروں، کہیں بھی جا سکتے ہیں. بچا تیری جردہ نوکی کہندا مینوں